अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। निसाबुस्सर्फ सबक नंबर 8 गर्दानों का बयान। गर्दानें पढ़ते हैं। गर्दानें आपको पहली गर्दान का मैं आपको तर्जमा भी बताऊंगा, सीगे भी बताऊंगा और तरीक़ाकार भी, और उसके बाद मैं आपको सारी गर्दानें पढ़कर सुनाऊंगा इंशाअल्लाह, ताकि आपको अरबी दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना आ जाए। फ़ेल माज़ी मुतलक मुस्बत मारूफ़ की गर्दान। फ़ाअला, फ़ाअला गर्दान है। तर्जमा आगे लिखा हुआ है, सीगा आगे लिखा हुआ है, अलामत भी आगे लिखी हुई है। तो फ़ाअला किया उस एक मर्द ने, सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब और इसकी अलामत कोई नहीं है। फ़ाअला किया उन दो मर्दों ने, तस्निया का ये सीगा है और मुज़क्कर गायब के लिए, और इसकी अलामत है अलिफ का होना, ज़बर के बाद फ़तह के बाद अलिफ का होना। और फ़ाअलू किया उन सब मर्दों ने, सीगा जमा मुज़क्कर गायब का है ये, और इसकी अलामत है पेश और वाव अलिफ। फ़ाअलू, ठीक है। फ़ाअलत किया उस एक औरत ने, सीगा वाहिद मुअन्नस गायब, इसकी अलामत ता साकिन, ता साकिन। फ़ाअलता, फ़ाअलता किया उन दो औरतों ने, सीगा तस्निया मुअन्नस गायब, अलामत ता अलिफ ज़बर ता। फ़अलना, फ़अलना किया उन सब औरतों ने, सीगा जमा मुअन्नस गायब और इसकी अलामत नून ज़बरना। फ़अलता, फ़अलता किया तुझे एक मर्द ने, सीगा वाहिद मुज़क्कर हाज़िर, हाज़िर का सीगा है और इसकी अलामत क्या है, ता ज़बर ता। इसके बाद फ़अलतुमा, फ़अलतुमा किया तुम दो मर्दों ने, सीगा तस्निया मुज़क्कर हाज़िर, अलामत क्या है, तुमा, अलामत क्या है इसमें, तुमा। फ़अलतुम, फ़अलतुम किया तुम सब मर्दों ने, सीगा जमा मुज़क्कर हाज़िर, अलामत तुम। फ़अलती किया तुझे एक औरत ने, सीगा वाहिद मुअन्नस हाज़िर, अलामत ताज़िर ती। फ़अलतुमा किया तुम दो औरतों ने, सीगा तस्निया मुअन्नस हाज़िर, अलामत तुमा। फ़अलतुन्ना किया तुम सब औरतों ने, सीगा जमा मुअन्नस हाज़िर, तुन्ना इसकी अलामत। फ़अलतु किया मैंने, मर्द या औरत दोनों के लिए है ये, सीगा वाहिद मुतकल्लिम मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए, इसकी अलामत है तापेश तू। फ़अलतु। फ़अलना किया हम सब ने, यानी हम किया हम सब मर्दों ने या हम सब औरतों ने, सीगा जमा मुतकल्लिम मुज़क्कर व मुअन्नस, सीगा जमा मुतकल्लिम मुज़क्कर व मुअन्नस दोनों के लिए, और इसकी अलामत है नून अलिफ ना। अब गर्दान पढ़ते हैं। सारी गर्दानें मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। फ़ेल माज़ी मुतलक मुस्बत मारूफ़ की गर्दान। फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अलता, फ़अलता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलती, फ़अलतुमा, फ़अलतुन्ना, फ़अलतु, फ़अलना। अब आगे पढ़ते हैं फ़ेल माज़ी मुतलक मुस्बत मजहूल की गर्दान। फ़ुइला, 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 फ़ुइलू, फ़ुइलत, फ़ुइलता, फ़ुइलना, फ़ुइलता, फ़ुइलतुमा, फ़ुइलतुम। तर्जमा और सीगे आप देख सकते हैं। फ़ुइलती, फ़ुइलतुमा, फ़ुइलतुन्ना, फ़ुइलतु, फ़ुइलना। तीसरी फ़ेल माज़ी मुतलक मनफ़ी मारूफ़ की गर्दान। अब मनफ़ी है तो इसमें मा या ला लगेगा। मा फ़अला, मा फ़अला, मा फ़अलू, मा फ़अलत, मा फ़अलता, मा फ़अलना, मा फ़अलता, मा फ़अलतुमा, मा फ़अलतुम, मा फ़अलती, मा फ़अलतुमा, मा फ़अलतुन्ना, मा फ़अलतु, मा फ़अलना। फ़ेल माज़ी मुतलक मनफ़ी मजहूल की गर्दान। मजहूल का एक ही वज़न है, फ़ुइला बस, तो ये मनफ़ी की है तो मा लगेगा। मा फ़ुइला, मा फ़ुइला, मा फ़ुइलू, मा फ़ुइलत, मा फ़ुइलता, मा फ़ुइलना, मा फ़ुइलता, मा फ़ुइलतुमा, मा फ़ुइलतुम, मा फ़ुइलती, मा फ़ुइलतुमा,
ما فعلتن ما فعلتو ما فعلنا. فعل ماضی قریب مثبت معروف کی گردان. قریب کے لیے قد کا اضافہ کرنا تھا، قد لگانا تھا، قد لگا دیا گیا. ترجمہ آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. ترجمہ اور صیغہ میں آپ کو گردان پڑھ کر سنا دیتا ہوں. قد فعلا، قد فعلا، قد فعلو، قد فعلت، قد فعلتا، قد فعلنا، قد فعلتا، قد فعلتما، قد فعلتم، قد فعلتی، قد فعلتما، قد فعلتن، قد فعلتو، قد فعلنا. فعل ماضی قریب مثبت مجہول کی گردان. ترجمہ اور صیغوں کا حساب آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. میں آپ کو گردان پڑھ کر سنا دیتا ہوں. قد فعلا، قد فعلا، قد فعلو، قد فعلت، قد فعلتا، قد فعلنا، قد فعلتا، قد فعلتما، قد فعلتم، قد فعلتی، قد فعلتما، قد فعلتن، قد فعلتو، قد فعلنا. فعل ماضی قریب منفی معروف کی گردان. قد ما فعلا، قد ما فعلا، قد ما فعلو، قد ما فعلت، قد ما فعلتا، قد ما فعلنا، قد ما فعلتا، قد ما فعلتما، قد ما فعلتم، قد ما فعلتی، قد ما فعلتما، قد ما فعلتن، قد ما فعلتو، قد ما فعلنا. فعل ماضی قریب منفی مجہول کی گردان. قد ما فعلا، قد ما فعلا، قد ما فعلو، قد ما فعلت، قد ما فعلتا، قد ما فعلنا، قد ما فعلتا، قد ما فعلتما، قد ما فعلتم، قد ما فعلتی، قد ما فعلتما، قد ما فعلتن، قد ما فعلتو، قد ما فعلنا. فعل ماضی بعید مثبت معروف کی گردان. کانا فعلا، بعید کے لیے کانا کا اضافہ کرنا تھا ماضی مطلق کے ساتھ، تو یہ بن گیا فعل ماضی بعید مثبت معروف. کانا فعلا، کانا فعلا، کانو فعلو، کانت فعلت، کانتا فعلتا، کننا فعلنا، کنتا فعلتا، کنتما فعلتما، کنتم فعلتم، کنتی فعلتی، کنتما فعلتما، کنتن فعلتن، کنتو فعلتو، کننا فعلنا. فعل ماضی بعید مثبت مجہول کی گردان. کانا فعلا، کانا فعلا، کانو فعلو، کانت فعلت، کانتا فعلتا، کننا فعلنا، کنتا فعلتا، کنتما فعلتما، کنتم فعلتم، کنتی فعلتی، کنتما فعلتما، کنتن فعلتن، کنتو فعلتو، کننا فعلنا. فعل ماضی بعید منفی معروف کی گردان. کانا ما فعلا، کانو ما فعلو، کانا ما فعلا، کانا ما فعلا، کانو ما فعلو، کانت ما فعلت، کانتا ما فعلتا، کننا ما فعلنا، کنتا ما فعلتا، کنتما ما فعلتما، کنتم ما فعلتم، کنتی ما فعلتی، کنتما ما فعلتما، کنتن ما فعلتن، کنتو ما فعلتو، کننا ما فعلنا. فعل ماضی بعید منفی مجہول کی گردان. کانا ما فعلا، کانا ما فعلا، کانو ما فعلو، کانت ما فعلت، کانتا ما فعلتا، کننا ما فعلنا، کنتا ما فعلتا، کنتما ما فعلتما، کنتم ما فعلتم، کنتی ما فعلتی، کنتما ما فعلتما، کنتن ما فعلتن، کنتو ما فعلتو، کننا ما فعلنا. فعل ماضی احتمالی مثبت معروف کی گردان. لعلہ فعلا، لعل کے ساتھ ضمیر لگا دی گئی. لعلہ فعلا، لعلہما فعلا، لعلہم فعلو، لعلہا فعلت، لعلہما فعلتا، لعلہن فعلنا، لعلک فعلتا، لعلکما فعلتما، لعلکم فعلتم، لعلکی فعلتی، لعلکما فعلتما، لعلکن فعلتن، لعلنی فعلتو، لعلنا فعلنا. فعل ماضی احتمالی مثبت مجہول کی گردان. لعلہ فعلا، لعلہما فعلا، لعلہم فعلو، لعلہا فعلت، لعلہا فعلت، لعلہما فعلتا، لعلہن فعلنا، لعلک فعلتا، لعلکما فعلتما، لعلکم فعلتم، لعلکی فعلتی، لعلکما فعلتما، لعلکن فعلتن، لعلنی فعلتو، لعلنا فعلنا. فعل ماضی احتمالی منفی معروف کی گردان.
لعلہ فعل ما فعلا، یہ منفی کی ہے تو ما لگے گا یا لا لگے گا. فعل ماضی احتمالی منفی معروف کے لیے لعلہ ما فعلا، لعلہما ما فعلا، لعلہم ما فعلوا، لعلہا ما فعلت، لعلہما ما فعلتا، لعلہن ما فعلنا، لعلک ما فعلتا، لعلکما ما فعلتما، لعلکم ما فعلتم، لعلکی ما فعلتی، لعلکما ما فعلتما، لعلکن ما فعلتن، لعلنی ما فعلتو، لعلنا ما فعلنا. فعل ماضی احتمالی منفی مجہول کی گردان لعلہ ما فعلا، لعلہما ما فعلا، لعلہم ما فعلوا، لعلہا ما فعلتو، معاف کیجیے گا، لعلہ ما فعلا، لعلہما ما فعلا، لعلہم ما فعلوا، لعلہا ما فعلت، لعلہما ما فعلتا، لعلہن ما فعلنا، لعلک ما فعلتا، لعلکما ما فعلتما، لعلکم ما فعلتم، لعلکی ما فعلتی، لعلکما ما فعلتما، لعلکن ما فعلتن، لعلنی ما فعلتو، لعلنا ما فعلنا، لعلنی ما فعلتو، لعلنا ما فعلنا. فعل ماضی تمنائی مثبت معروف کی گردان پہلے لکھ لیجئے پھر یاد کیجئے. لیتہ فعلا، لیتہما فعلا، لیتہم فعلوا، لیتہا فعلت، لیتہما فعلتا، لیتہن فعلنا، لیتک فعلتا، لیتکما فعلتما، لیتکم فعلتم، لیتکی فعلتی، لیتکما فعلتما، لیتکن فعلتن، لیتنی فعلتو، لیتنا فعلنا. فعل ماضی تمنائی مثبت مجہول کی گردان لیتہ فعلا، لیتہ فعلا، لیتہما فعلا، لیتہم فعلوا، لیتہا فعلت، لیتہما فعلتا، لیتہن فعلنا، لیتک فعلتا، لیتکما فعلتما، لیتکم فعلتم، لیتکی فعلتی، لیتکما فعلتما، لیتکن فعلتن، لیتنی فعلتو، لیتنا فعلنا. فعل ماضی تمنائی منفی معروف کی گردان لیتہ ما فعلا، لیتہما ما فعلا، لیتہم ما فعلوا، لیتہا ما فعلت، لیتہما ما فعلتا، لیتہن ما فعلنا، لیتک ما فعلتا، لیتکما ما فعلتما، لیتکم ما فعلتم، لیتکی ما فعلتی، لیتکما ما فعلتما، لیتکن ما فعلتن، لیتنی ما فعلتو، لیتنا ما فعلنا. فعل ماضی تمنائی منفی مجہول کی گردان لیتہ ما فعلا، لیتہما ما فعلا، لیتہم ما فعلوا، لیتہم ما فعلوا، لیتہا ما فعلت، لیتہما ما فعلتا، لیتہن ما فعلنا، لیتک ما فعلتا، لیتکما ما فعلتما، لیتکم ما فعلتم، لیتکی ما فعلتی، لیتکما ما فعلتما، لیتکن ما فعلتن، لیتنی ما فعلتو، لیتنا ما فعلنا. فعل ماضی استمراری مثبت معروف کی گردان. اب یہ ماضی استمراری کی ہے تو فعل ماضی استمراری جو ہے مضارع کے صیغے سے بنے گی. کانا یفعلو، کرتا تھا وہ ایک مرد، صیغہ واحد مذکر غائب. کانا یفعلانی، کرتے تھے وہ دو مرد، صیغہ تثنیہ مذکر غائب. کانو یفعلون، کرتے تھے وہ سب مرد، صیغہ جمع مذکر غائب. ترجمہ اور صیغے یہاں سے دیکھ کر لکھ لیجئے گا. کانا یفعلو، کانا یفعلانی، کانو یفعلون، کانت تفعلو، کانتا تفعلانی، کن یفعلنا، کنت تفعلو، کنتما تفعلانی، کنتم تفعلون، کنتی تفعلین، کنتما تفعلانی، کنتن تفعلنا، کنتو افعلو، کننا نفعلو. فعل ماضی استمراری مثبت مجہول کی گردان کانا یفعلو، کانا یفعلانی، کانو یفعلون، کانت تفعلو، کانتا تفعلانی، کننا یفعلنا، کنتا تفعلو، کنتما تفعلانی، کنتم تفعلون، کنتی تفعلین، کنتما تفعلانی، کنتن تفعلنا، کنتو افعلو، کننا نفعلو، کنتو افعلو، کننا نفعلو. فعل ماضی استمراری منفی معروف کی گردان ما کانا یفعلو، ما کانا یفعلانی، ما کانو یفعلون، ما کانت تفعلو، ما کانتا تفعلانی، ما کن یفعلنا، ما کنت تفعلو، ما کنتما تفعلانی، ما کنتم تفعلون، ما کنتی تفعلین، ما کنتما تفعلانی، ما کنتن تفعلن، ما کنت افعلو، ما کن نفعلو. ترجمہ اور صیغے یہاں سے دیکھ کر
लिख लीजिए। फ़ेल माजी इस्तिमरारी मनफी मजहूल की गर्दान मा काना युफ़अलु, मा काना युफ़अलानी, मा कानू युफ़अलूना, मा कानत तुफ़अलु, मा कानत तुफ़अलानी, मा कुन्ना युफ़अलना, मा कुन्त तुफ़अलु, मा कुन्तुमा तुफ़अलानी, मा कुन्तुम तुफ़अलूना, मा कुन्ती तुफ़अलीना, मा कुन्तुमा तुफ़अलानी, मा कुन्तुन्ना तुफ़अलना, मा कुन्तु उफ़अलु, मा कुन्ना नुफ़अलु, मा कुन्तु उफ़अलु, मा कुन्ना नुफ़अलु। तर्जमा यहाँ से देखकर सीगे वगैरह लिख लीजिएगा। इस सबक के आखिर में सवालात हैं। फ़ेल माजी की तारीफ़ बयान कीजिए, फ़ेल माजी की कितनी और कौन कौन सी किस्में, हर एक की तारीफ़ और मिसालें बयान कीजिए। आप पिछले सबक को सुनकर देखकर लिखा हुआ आप वहाँ से जवाबात दे सकती हैं। सवाल नंबर 3, हर एक के बनाने का तरीक़ा बयान फरमाएं, तो ये भी आप देखकर बयान कर सकते हैं, देख सकते हैं पीछे से। सवाल नंबर 4, बताएं मारूफ से मजहूल और मुस्बत से मनफी किस तरह बनाते हैं, ये भी आपको बना कर दिखाया गया। ये सारा आप सुना सकते हैं, समझा सकते हैं। सवाल नंबर 5, फ़त्हुन खोलना मस्दर से मज़कूरा बाला औज़ान पर गर्दान मा तर्जमा और सीगा अपनी कापी पर खुश ख़त तहरीर फरमाएँ। तो फ़त्हुन मस्दर से आपने ये सारी गर्दानें जो है वो फ़ेल माजी की जो 6 अक़साम हैं उन 6 की आपने ये बना कर दिखानी है हमें खुश ख़त।